اللہ نے یہ جسم دیا ہے اس پر میں خلافت قائم کروں اللہ کی، اپنے وجود کے اوپر اللہ کا حکم قائم کروں، میں خلیفۃ اللہ بن گیا اپنے وجود پر، پھر اپنا گھر، آپ کا دائرہ اختیار، آپ کا دائرہ اقتدار، اس میں خلیفہ بن جائے اللہ کے، اللہ کے حکم کو نافذ کرے۔ لیکن اگر ہم یہ بھی نہیں کر سکتے، اپنے گھر میں خلافت نافذ نہیں کرتے، اور پھر بھی نام لیتے ہیں خلافت کا اور اسلامی نظام کا اور اسلامی انقلاب کا، تو ہم سے بڑا جھوٹا اور فریبی کوئی نہیں۔ پھر یہ لوگ جو یہ دو مرحلے طے کر چکے ہوں، بنیان مرسوس بنے، ایک طاقت بنے، ایک قوت بنے، ایک امیر ایک قائد کی آواز پر لبیک کہہ نکل آئیں سر سے کفن باندھ کر، ایسے لوگ ایک حکم پر رک جائیں، آگے بڑھنے کا حکم ہو تو بڑھیں، رکنے کا حکم ہو تو رکیں، یہ ایک ایسی جماعت، اور وہ کیا کرے گی جب تک تعداد کم ہے؟ نہیں عن المنکر باللسان، زبان سے برائی سے روکنا۔ دیکھو بھائی، خدا کے لیے باز آ جاؤ، ہاتھ جوڑ کر کہنا یہ شے حرام ہے چھوڑ دو، قوم سے کہنا، حکومت سے کہنا سود حرام ہے، اللہ اور اس کے رسول سے جنگ مت کرو، اگر اللہ سے جنگ کرو گے تو وہ تمہاری مدد کیسے کرے گا؟ ینصرکم اللہ فلا غالب لکم، اللہ تمہاری مدد کرے گا، تم پر غالب کوئی نہیں آ سکتا، وَإِن يَخْذُلْكُمْ فَمَن ذَا الَّذِي يَنصُرُكُم مِّن بَعْدِهِ، اگر وہ تمہاری مدد چھوڑ دے تو کون ہے جو تمہاری مدد کو آئے گا؟ ان ساری چیزوں کو سامنے رکھیے، جب تک کہ وہ طاقت نہیں ہے، نہیں عن المنکر باللسان، اور جب طاقت ہو جائے تو پھر چیلنج کیا جائے، اب ہم یہ کام نہیں ہونے دیں گے، ہمارے جیتے جی نہیں ہوگا۔ اس کا نام ہے شریعت کی اصطلاح میں نہیں عن المنکر بالید، طاقت کے ساتھ۔